शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूं। उम्मीद करती हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ लेकर आई हूँ, खौफनाक कहानियाँ जो मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी सोबिया शेयर कर रही हैं। सोबिया कहती हैं, मैं खुशाब की रिहायशी हूँ। आपके साथ मेरी दादी अम्मा की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। ये तब की बात है जब मेरी दादी अम्मा की नई नई शादी हुई थी। मेरी दादी अम्मा की शादी होकर तख्त हज़ारा के एक गाँव में वो रुखसत होकर आईं। मेरी दादी अम्मा दादा अब्बू के साथ वहाँ पर रहती थी। उनकी हवेली बहुत ज़्यादा बड़ी थी। दादा अब्बू इकलौते भाई थे और दादी अम्मा की जब उनसे शादी हुई उनके वालिदैन की तब डेथ हो चुकी थी। दादा अब्बू और दादी अम्मा अकेले ही रहते थे। दादी अम्मा को बहुत से लोगों ने कहा था कि यहाँ पर अकेली तुम नहीं रह सकती। वो जो इलाका था, वो जो गांव था, वहाँ के बहुत से ऐसे मामलात थे, लोगों की ये कहने की बातें थी कि वो जगह आज सेफ ज़दा है। पुराने दौर की बातें थी। वहाँ पर अक्सर रात के टाइम कोई चुड़ैल थी जो इन इलाकों में भागती थी। तो अक्सर दादी अम्मा को गांव की औरतें ये कहती थी कि तुम अपने पास किसी को रख लो वरना तुम अकेली डर जाओगी। दादी अम्मा बहुत बहादुर थी और दादी अम्मा कहती थी कि ऐसा कुछ नहीं होता, ये सब तुम लोगों के वहम है। वो इन चीज़ों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करती थी। उनकी शादी को तकरीबन 1.5-2 माह ही गुजरे तो उसके बाद ही तकरीबन बकरा ईद थी। उन लोगों ने कुर्बानी वगैरह की। बांटने के बाद घर के इस्तेमाल के लिए कुछ उन लोगों ने गोश्त वगैरह घर में रखा हुआ था। दादा अब्बू उस दिन घर पर नहीं थे। दोपहर का टाइम था। दादी अम्मा अभी घर के काम काज से ही फ्री हुई थी। एकदम से वो अपने सहन में ही काम वगैरह कर रही थी। कच्चा उनका घर था, बहुत बड़ा। वो बताती थी हवेली का सहन था, उसमें काफ़ी ज़्यादा दरख्त भी थे और जो हवेली का दरवाज़ा था वो बिल्कुल दरख्तों के दरमियान में था। दरख्तों से घिरा रहता था उनकी हवेली का वो दरवाज़ा भी। कच्चा उनका सारा सहन था, जो आंगन था सारा कच्चा था और पीछे वो बरामदा और उसमें वो कमरे वगैरह थे, जिस तरह से टिपिकल एक स्टाइल होता है गाँव के घरों का। दादी अम्मा कहती हैं, जो ही मैं कपड़े धोकर सहन में बिछा रही थी, एकदम से मुझे इस तरह से महसूस हुआ कि घर के हवेली के दरवाजे के बाहर किसी औरत के रोने की आवाज़ें आ रही हैं। ये दोपहर का टाइम था, काफ़ी ज़्यादा तेज़ धूप थी। दादी अम्मा को बड़ी हैरानगी हुई कि इतने दोपहर में कौन औरत है जो बाहर बैठकर रो रही है। पहले उन्हें लगा कि शायद उनका वहम हो, कभी कभार जानवर भी इस तरह की आवाज़ें निकालते हैं, क्योंकि जहाँ पर उनकी हवेली थी उसके सराउंडिंग में काफ़ी ज़्यादा खेत खलियान भी थे, लोगों के घर थे मगर दूर दूर हुआ करते थे। तब इतने पास पास घर नहीं हुआ करते थे। इसीलिए दादी अम्मा को अक्सर गांव के लोग ये कहा करते थे कि आप अपने पास किसी को रख लें, आप अकेली ना रहें, बहुत बड़ी हवेली है। दादी अम्मा कहती हैं, जो ही वो गेट के पास गई, हवेली के दरवाजे के पास जो लकड़ी का एक दरवाज़ा था उसके पास गई, बाहर से किसी औरत के रोने की आवाज़ आ रही थी। उन्होंने पहले पूछना चाहा कि बाहर कौन है। उन्होंने पूछा बाहर कौन है। वो रोने की आवाज़ मज़ीद ऊंची हो गई। अब उन्हें ऐसा फील हो रहा था कि कोई बिल्कुल दरवाजे के बाहर बैठ कर रो रहा है। उन्होंने जो ही दरवाज़ा खोल कर देखा तो क्या देखती हैं कि बाहर एक औरत बैठी हुई है। उसने काले रंग का दुपट्टा लिया हुआ था और शलवार कमीज सुर्ख रंग का उसका लिबास था, जो गांव का स्टाइल होता है, वो उसके कपड़े थे। रो रही होती है तो दादी अम्मा से कहती है कि तुम क्यों रो रही हो, तुम कौन हो। जिस पर वो कहती है, मुझे बहुत सा भूख लगी है, मुझे खाने के लिए कुछ दे दो, मैं बड़ी दूर से आई हूँ, मेरे ससुराल वालों ने मुझे निकाल दिया। एक छोटा सा बच्चा उसने उठाया हुआ, बच्चे का भी मुंह ढका हुआ दुपट्टे के साथ। दादी अम्मा ने कहा, अच्छा तुम ठहरो, मैंने खाना बनाया हुआ है तो मैं तुम्हें अभी खाना देती हूँ। जिस पर उस औरत ने ये कहा, नहीं, वो जो तुम्हारे घर कच्चा गोश्त पड़ा है मुझे वो दे दो। दादी अम्मा एकदम चौंकी कि इसको कैसे पता चला है कि मेरे घर में कच्चा गोश्त है। दादी अम्मा ने कहा, तुम्हें किसने कहा है कि मेरे घर में कच्चा गोश्त पड़ा है। जिस पर उसका ये कहना था कि अभी तो ईद गुजरी है, हर घर में से मैं गोश्त ही मांग रही थी तो इसलिए तुमसे भी पूछ लिया। दादी अम्मा ने इतना ख़ास फिर उस चीज़ पर गौर नहीं किया। वो गई, वहाँ से उन्होंने एक शॉपर लिया, उसमें जितना एक उन्होंने उसको देना था वो डालकर उसको दे दिया। जो ही उसको दिया, एकदम से उसने इतनी तेज़ी से उसको खींचा और लेकर तेज़ी से वहाँ से चली गई। बहुत तेज़ी से रुकी भी नहीं,
انہیں بڑی حیرانگی ہوئی کہ یہ اتنی تیزی میں اٹھ کر، ابھی تو یہ رو رہی تھی اور بڑی بیچاری بن کر بیٹھی ہوئی تھی، ابھی یہ اٹھ کر چلی گئی ہے۔ وہ فوراً چلی گئی۔ اس کے بعد دادی اماں نے سارا دن گھر کا کام کاج کیا، وہ اس بات کو بھول گئی۔ اگلے دن مخصوص اسی ٹائم، 1:30-2 بجے کا ٹائم، بالکل شکر دوپہر کا ٹائم تھا، آج پھر باہر سے رونے کی آوازیں آنے لگ گئیں۔ وہ پھر بڑی حیران ہوئی کہ آج تو یہ پھر اسی عورت کے رونے کی آوازیں ہیں، وہی آوازیں ہیں۔ وہ فوراً سے دروازے کی طرف، اور وہ روتی اتنا عجیب و غریب انداز میں تھی، دادی اماں کہتی ہیں اتنا اونچا روتی تھی، باقاعدہ اس کے رونے کی آواز گونجتی تھی۔ جو ہی انہوں نے پھر دروازہ کھولا، آج پھر وہ بیٹھی ہوئی، کہتی ہے ابو سب بھوک لگی ہے، کل تم سے گوشت لے کر گئی تھی، وہ میرے بچوں نے کھا لی ہے، اگر کوئی گوشت تھوڑا سا اور پڑا ہے تو وہ بھی دے دو۔ اب دادی اماں پھر حیران ہوئی، انہوں نے کہا نہیں گوشت تو نہیں پڑا میرے گھر میں، انہوں نے جان بوجھ کر کہہ دیا، جس پر اس کا یہ کہنا تھا کہ نہیں تمہارے گھر میں پڑا ہوا ہے، مجھے دے دو، میں پھر نہیں آؤں گی، میں بس لے کر چلی جاؤں گی۔ دادی اماں کو تھوڑا سا تعجب بھی ہوتا تھا کہ اس کو اتنا شیور کیسے، اس کو کیسے پتہ چل جاتا ہے کہ میرے گھر میں گوشت پڑا ہوا ہے۔ خیر انہوں نے پھر اس کو دے دیا، سیم اسی طرح سے اس نے پھر وہ فوراً پکڑا اور بڑی تیزی سے وہاں سے وہ کھیت کھلیانوں کی طرف بھاگ گئی۔ آج وہ بھاگ کر گئی۔ دادی اماں نے دادا ابو کو یہ بات بتائی۔ اس طرح سے 2 دن سے ایک مانگنے والی آتی ہے، بھیکارن آ کر باہر رونا شروع ہو جاتی ہے، جب میں دروازہ کھولتی ہوں تو مجھ سے گوشت مانگتی ہے۔ دادا ابو نے یہ کہا کہ بس آئندہ کے بعد آپ نے کسی کو کچھ اس طرح سے نہیں دینا، ہو سکتا ہے کہ کوئی اور کوئی عورت ہو، کوئی چوری وغیرہ نہ کروا دے، وہ دیکھنے آ رہی ہو کہ اس گھر میں کون کون رہتا ہے، اب آپ نے دروازہ نہیں کھولنا۔ دادی اماں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب جو ان کے گھر میں تقریباً 5-6 دن گزر گئے، ہفتہ ایک گزر گیا، وہ نہیں آئی۔ ہفتے بعد دادا ابو جو تھے وہ پھر تازہ گوشت بنوا کر لائی گھر کے استعمال کے لیے۔ جس دن ان کے گھر میں دادی اماں کہتی ہیں گوشت آتا جاتا تھا، وہ دوپہر کے ٹائم باہر آ کے رونا شروع ہو جاتی تھی۔ آج پھر مخصوص 1:45-2 بجے کا ٹائم ہوا، بالکل جب دوپہر ہوتی ہے، گرمیوں کا موسم تھا، گاؤں میں دور دور تک کوئی نظر نہیں آتا تھا، اتنی گرمی، اور ہر طرف ہر کوئی اپنے اپنے گھروں میں ہوتا تھا، یا جو لوگ کھیتوں میں کام کرتے تھے وہ بھی سائے میں بیٹھ جاتے تھے، اتنی تیز دھوپ ہوتی تھی۔ آج پھر اس نے آ کر رونا شروع کر دیا۔ دادی اماں کو پتا چل گیا کہ وہ باہر آ گئی ہے، آج ہی میرے گھر میں گوشت آیا اور آج ہی وہ باہر آ گئی ہے۔ اب تھوڑی سی وہ ڈر گئی، کیونکہ انہوں نے لوگوں سے باتیں سنی ہوئی تھی کہ اس گاؤں میں ایک چڑیل کا سایہ تھا، تو وہ اکثر لوگوں کو تنگ کرتی تھی، نظر آتی تھی، لیکن وہ کہتی تھی کہ ایسا کچھ نہیں ہوتا، یہ چیزیں کوئی نہیں ہوتی ہیں۔ خیر وہ رونا شروع ہوگی، بہت زیادہ روئی، بہت زیادہ روئی، دوپہر سے لے کے تقریباً 1.5-2 گھنٹے گزر گئے، اس نے رونا شروع کیا ہوا باہر، کبھی دروازہ بجائے، کبھی ان کو آوازیں دے۔ اس کو دادی اماں کے نام کا بھی پتہ چل گیا، دادی اماں کا نام صفیہ تھا، ان کا نام لے لے کر وہ آوازیں دے۔ دادی اماں کو بڑا تعجب ہوا، دادی اماں نے کہا کہ آج میں دیکھتی ہوں یہ ہے کون اور آتی کہاں سے ہے۔ دادی اماں نے جو ہی دروازہ کھولا تو کہتی ہے کہ تم نے بڑی دیر لگا دی ہے، میں کب سے تمہارے دروازے پر بیٹھ کر رو رہی ہوں، تم اتنی اچھی ہو، پورے گاؤں میں مجھے اور کوئی کچھ نہیں دیتا سوائے تمہارے۔ تو دادی اماں نے کہا کیا چاہیے تمہیں؟ تو کہتی ہے وہ تمہارے گھر میں جو گوشت پڑا ہے وہ مجھے دے دو۔ دادی اماں نے کہا تمہیں کیسے پتا چلا کہ میرے گھر میں گوشت ہے؟ تم مجھے صحیح بات بتاؤ، تم ہو کون؟ تو دادی اماں کو کہتی ہے جس ٹائم صبح تمہارا شوہر گوشت لے کر آ رہا تھا تو میں نے راستے میں اس کو دیکھا تھا، اس لیے مجھے پتا چل گیا۔ دادی اماں نے کہا کہ تمہیں میرا نام کس نے بتایا؟ تو کہتی تمہاری ہی گاؤں کی ایک پڑوسن نے بتایا تھا۔ دادی اماں نے جان بوجھ کر اس کو گوشت دیا، وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ میں دیکھتی ہوں یہ ہے کون اور جاتی کہاں پر ہے۔ جو ہی دادی اماں نے اس کو گوشت دیا وہ تیزی سے وہاں سے نکل پڑی۔ جیسے ہی وہ دادی اماں سے گوشت لے کر اسی طرف بھاگی، دادی اماں آرام سے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگ گئی۔ دادی اماں نے دیکھ لیا تھا وہ جس طرف جا رہی تھی، دادی اماں تیزی سے اس کی طرف چلی گئی۔ وہ بالکل گھنے درختوں میں، جنگل کی وہ جگہ تھی تقریباً، وہاں پر بہت زیادہ ویرانہ اور بڑے بڑے درخت تھے، وہ ان کی طرف وہ بھاگ گئی۔ دادی اماں تیزی سے اس کے پیچھے جاتی گئیں، اسے نہیں پتا تھا کہ وہ ان کے پیچھے آ رہی ہیں۔ جو ہی دادی اماں کہتی ہیں کہ میں درختوں کے بالکل درمیان میں پہنچی ہوں تو وہاں پر جا کر دیکھتی ہوں کہ ایک بہت پرانی سی بوسیدہ سی، جس طرح سے ایک کوئی چھوٹی سی جھونپڑی ہے، اس کے اندر وہ گئی ہے، اور اندر سے عجیب و غریب چھوٹے چھوٹے بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں، بہت ڈراؤنی سی آوازیں ہیں، جیسے بلی کے بچوں کی آوازیں ہوتی ہیں۔ دادی اماں جب وہاں پر گئیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ ایک دم سے بالکل وہ جھونپڑی بالکل ٹوٹی پھوٹی سی تھی، تو ایک کونے میں سے انہوں نے دیکھا تو وہ سب جو تھے چھوٹے چھوٹے، اس کے پاس 5-6 بچے بیٹھے ہوئے تھے، سارے بچوں کی شکلیں بھی ایک جیسی تھی، ان کی ایج بھی ایک ہی تھی، ان کے بہت کالے رنگ تھے، سر پر ان کے بال نہیں تھے، بڑی بڑی آنکھیں تھیں اور بڑے بڑے دانت تھے،
اس عورت کا، وہ جو ان سے مانگنے آتی تھی، اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا، خوفناک تھا. وہ سب کچا گوشت نوچ نوچ کر کھا رہے تھے، وہ سب کچا گوشت. جب دادی اماں نے وہ منظر دیکھا بہت زیادہ ڈر گئیں. جو ہی دادی اماں وہاں سے تیزی سے بھاگتی ہوئی اپنے گھر آئیں، بہت زیادہ ڈر گئی، آ کر دروازہ بند کر لیا. اتنی خوفزدہ ہوئیں، انہیں پتہ چل گیا تھا کہ گاؤں کے لوگوں نے جو بات کیا وہ بات بالکل سچ ہے. یہ تو کوئی اور مخلوق ہے، یہ انسان تو نہیں ہے، نہ ہی انسان اس طرح سے کچا گوشت کھا سکتے ہیں. اس کا تو چہرہ بھی اتنا خوفناک تھا، کیونکہ وہ جب بھی باہر آ کر ہوتی تھی اپنا چہرہ نہیں دکھاتی تھی، تھوڑا سا بس آنکھ ہی نظر آ رہی ہوتی تھی، بہت کالا رنگ تھا اس کا بھی. دادی اماں کہتی ہیں ساری رات میں ڈرتی رہی، بہت زیادہ مجھے ڈر لگا. جب ان کے ہسبینڈ آئے، دادا ابو آئے، انہوں نے ان کو بھی بات بتائی ساری. انہوں نے کہا میں نے تمہیں منع بھی کیا تھا، تم اس کے پیچھے کیوں گئی ہو؟ دادی اماں کو انہوں نے کافی زیادہ سمجھایا اور ڈانٹا بھی کہ آپ کو ان کے پیچھے نہیں جانا چاہیے تھا. پھر انہوں نے یہ کہا کہ صبح آپ کو دم کروانے کے لیے جو امام صاحب ہے گاؤں کے، ان کے پاس لے جاؤں گا. دادی اماں کہتی ہیں آدھی رات کا ٹائم ہوا تو اس طرح سے محسوس ہوا کہ ہم لوگوں کا جو باہر ہے نا، جہاں پر بہت زیادہ درخت تھے، جس طرف ہم لوگوں کا دروازہ تھا، اس طرف سے رات کے ٹائم ایسا لگے کہ جس طرح سے کتا بول رہا ہے، اور وہ بالکل گھر کے اندر بول رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم دونوں جاگ گئے. کافی بڑا کہتی ہیں وہ صحن تھا، کمرے پیچھے تھے تو صحن میں چل کر آگے جانا پڑتا تھا. دادی اماں کی آنکھ کھلی تو وہ بڑا پریشان ہوئی کہ اس طرح سے ہم لوگ تو گھر کا دروازہ بند کر کے سوتے ہیں، ہم لوگوں کے گھر میں کیسے کوئی جانور آ سکتا ہے؟ اور وہ بالکل اندر بول رہا تھا، اندر بول رہا تھا گھر کے. دادی اماں آرام سے اٹھ کر باہر گئیں کہ میں دیکھتی ہوں کہ جانور اندر کیسے آ گیا. جیسے وہ کہتی ہیں کہ میں باہر گئی تو میں کیا دیکھتی ہوں کہ ہم لوگوں کے جو درخت ہیں، جیسے وہاں پر کوئی بڑی سی چیز بیٹھی ہوئی ہے، کالے رنگ کا اس کا وجود ہے، اور کوئی چیز بیٹھی ہے اور وہ کتے کی آواز نکال رہی ہے. دادی اماں تھوڑی سی اور آگے گئیں، ان کے ہاتھ میں لالٹین تھی. وہ کہتی ہیں جو ہی میں لالٹین لے کر اس طرف بڑھی ہوں، آگے گئی ہوں، تو میں کیا دیکھتی ہوں، وہی عورت ہے لیکن وہ کتے کی آواز نکال رہی ہے. بہت بھیانک اس کا حلیہ ہے. دادی اماں نے اونچا اونچا چیخیں مارنا شروع کر دی. جو ہی دادی اماں نے چیخیں ماری وہ وہیں گری اور بے ہوش ہو گئی. جب دادا ابو کی آنکھ کھلی انہوں نے دیکھا وہاں پر دادی اماں نہیں تھی، وہ باہر بھاگے تو وہ صحن میں بے ہوش ہوئی پڑی تھی. اور جو ہی دادا ابو کی نظر پڑی، جو ان کے درخت تھے وہ بہت زور زور سے جھول رہے تھے، ایسا لگ رہا تھا وہاں سے کوئی بھاگ کر گیا ہے. وہ تیزی سے اس طرف گئے، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. بڑی مشکل سے انہوں نے دادی اماں کو اٹھایا، ان کو ہوش نہیں آ رہا تھا، وہ بہت زیادہ پریشان تھے. پانی کے چھینٹے بھی مارے، قرآن پاک بھی پڑھا ان کے پاس بیٹھ کر. تھوڑی دیر کے بعد ان کو ہوش آیا. ان کی حالت بہت زیادہ خراب تھی، وہ بتانا چاہ رہی تھی، بول نہیں پا رہی تھی. ان کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس چیز نے بہت زیادہ ضابطہ ڈال دیا. وہ کہتے ہیں فجر کی اذان تک ان کی آنکھیں بالکل یوں کھلی کی کھلی تھیں کہ جیسے سکتہ ہو جاتا ہے، کچھ بولا نہیں جا رہا تھا. ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے اور بہت زیادہ خوفزدہ تھی، بار بار اپنا چہرہ چھپا رہی تھی جیسے وہ ڈر رہی ہیں. فجر کی اذان ہوئی، دادا ابو نے وضو کیا، نماز پڑھی، انہیں دم کیا. تو جو ہی تھوڑی سی روشنی ہوئی تو دادی اماں کی کچھ طبیعت بہتر ہونے لگی، یعنی وہ بولنے کے قابل ہونے لگی. انہوں نے پوچھا کہ ساری بات بتائیں، آپ کو رات کو کیا ہوا ہے؟ تو دادی اماں نے بتایا کہ آدھی رات کا ٹائم تھا، تقریباً 2:45 بجے کا ٹائم تھا. تو صحن میں سے اس طرح سے آواز آ رہی تھی جیسے صحن کے اندر آ کر کوئی کتا بول رہا ہے. تو میں ڈر گئی کہ ہم لوگوں کے گھر میں کوئی جانور کیسے آ گیا ہے. تو دروازہ بند کر کے سوتے ہیں اور گھر کی دیواریں بھی کافی اونچی تھیں. جو ہی میں باہر جا کر دیکھنے لگی ہوں تو مجھے کوئی بڑا سا وجود نظر آیا ہے. میں نے لالٹین جلا کر جب آگے جا کر دیکھا تو وہی عورت جو میرے سے گوشت مانگنے آتی تھی وہ آگے سروپ میں بیٹھی ہوئی تھی اور کتے کی آواز نکال رہی تھی. دادی اماں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئیں. جو ہی دادا ابو دادی اماں کو لے کر امام صاحب کے پاس جانے لگے، جو ہی وہ لوگ وہاں سے گزرے تو جس درخت کے پاس بیٹھ کر وہ رات کو بول رہی تھی وہاں سے جانور کے پاؤں کے نشان تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہاں پر باقاعدہ پنجے زمین پر مار کر زمین کو کھودا گیا ہے. دادی اماں بہت زیادہ ڈری ہوئی تھیں. امام صاحب کے پاس گئے، سارے راستے دادا ابو کہتے ہیں کہ امام صاحب کا گھر ان کے گھر سے تھوڑا دور تھا. وہ کہتے ہیں سارے راستے ہم لوگ جب گئے، صبح کا ٹائم تھا، بالکل صبح کا ٹائم تھا، تقریباً ابھی 6 ساڑھے 6 بجے کا ٹائم تھا. کچھ لوگ نظر آ رہے تھے جو اپنے زمینوں یا کھیتوں میں جا رہے تھے. تو وہ کہتے ہیں کہ کالے رنگ کا ایک کتا مسلسل ہمارے پیچھے تھا. بڑا ہم نے اس کو بھگانے کی کوشش کی، پتھر بھی مارے، مگر اس نے ہماری جان نہیں چھوڑی، عجیب و غریب آوازیں نکال رہا تھا. امام صاحب کے پاس گئے تو امام صاحب جاگے ہوئے تھے، گھر میں ہی تھے، مسجد سے واپس آئے ہوئے تھے. دادی اماں کو انہوں نے دم کیا. دادی اماں بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی. جو ہی انہوں نے دادی اماں کو دم کرنا شروع کیا، دادی اماں کی حالت پھر خراب ہو گئی، وہ پھر چیخنے لگ گئی. ایسا لگ رہا تھا ان کو وہ نظر آ رہی ہے. امام صاحب نے کہا کہ یہ جو یہاں پر جنات چڑیل کا بسیرا ہے جو اس گاؤں میں بھاگتی ہے باقاعدہ، اسی نے ڈرایا ہے ان کو. وہ ان کے سامنے آ گیا کیونکہ وہ ان سے چیزیں لے کر جاتی رہی ہے. جب انہوں نے اس کے ٹھکانے پر جا کر اس کو دیکھ لیا، اس لیے اس نے اپنا آپ ان پر ظاہر کیا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ 7 دن ان کو لگاتار دم کروائیں اور 7 دن تک اپنے گھر میں آپ لوگوں نے بالکل بھی کوئی گوشت وغیرہ نہیں لے کر آنا.
ना पका हुआ ना कच्चा, क्योंकि अगर आप लाते गए तो वो इन पर हावी हो जाएगी। वो उनके घर के इर्द गिर्द सारी सारी रात भागती थी और आवाज़ें निकालती थी। कुत्ते की कभी आवाज़ें निकालती थी, कभी बिल्ली की आवाज़ें निकालती थी, कभी ऐसा लगता था कि उनके दरख्तों को कोई छेड़ है, कोई तोड़ है। वो कहते हैं बड़े बुरे हम लोगों ने वो 7 दिन गुजारे। 7वां जब दिन था तो जो इमाम साहब थे उन्होंने कहा कि काले रंग का एक बकरा उसका सदका देकर तो अपने घर से बाहर फेंक दे। उन लोगों ने जो इमाम साहब थे उन्होंने कहा था असर के बाद सदका देना, मगरिब से पहले पहले। असर के बाद उन्होंने 7वें दिन सदका दिया और वो गोश्त सारा बकरे का बाहर रख दिया अपने घर के। वो गायब हो गया, रखते गए तो वो मगरिब तक वो गायब हो गया। उसके बाद दादी अम्मा की कुछ हालत ठीक हुई। फिर दादा अबू कहते हैं कि उन्होंने वो इतनी बड़ी जो हवेली थी वहाँ पर फिर वो अकेले नहीं रहते थे, फिर अपने ही कुछ रिश्तेदार थे उनको उन्होंने साथ रख लिया। तो ये मेरी दादी अम्मा की ज़िंदगी की कहानी है। जब दादी अम्मा ने हमें सुनाई तो उनके चेहरे पर वाज़िया हम लोग देख पा रहे थे, वो खौफ नज़र आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो सारी तस्वीर उनकी आंखों के सामने फिर आ गई है। तो ये कहानी मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह से रहम मांगना चाहिए लिसनर्स। जो लोग कहते हैं कि ये सब नहीं होता, ये सब मजाक है, ऐसा कुछ नहीं होता, लोगों का वहम है, और वो आसानी से इन चीज़ों पर यकीन कर जाते हैं जब उनके सामने कुछ ऐसा होता है, तो हमेशा इन चीज़ों पर यकीन किया करें, क्योंकि जिन्नात जब अपना आप ज़ाहिर करते हैं तो इंसान को पता नहीं चलता। अल्लाह ना करे किसी इंसान की ज़िंदगी में ऐसा वक्त आए। बढ़ते हैं एक और अपना कहानी की तरफ। ये मेरे रेगुलर स्टोरी सेंडर वकास अहमद मैनचेस्टर से शेयर कर रहे हैं। वकास कहते हैं आज से 10 साल पहले की बात है। हम लोगों के कुछ रिलेटिव्स हैं जो डीजी खान में रहते हैं। वहाँ पर उनका गांव था और उस इलाके में वो सभी रिश्तेदार रहते थे। यानी वो जो उनके गांव का एरिया था वो इस तरह से था, यानी सारी बरादरी के घर थे, कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक दूसरे का रिश्तेदार था। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि गांव के जो बुज़ुर्ग थे वो एक जगह पर इकट्ठे हुए थे। वहाँ पर 2 घर ऐसे थे जिनकी उन्होंने शादी की तारीखें तय करनी थी। वो जो 2 घर थे उनकी शादी की तारीखें तय हो गई। वहाँ पर मुबारकबाद दी गई, मिठाइयाँ बांटी गई, शादी के इंतज़ामात शुरू हो गए। गांव में ये रस्म होती है जब भी किसी घर में शादी होती है तो सब शिरकत करते हैं, फिर उनका खाना वगैरह सब कुछ वहीं पर होता है। वहाँ पर एक घर ऐसा था कि जिस घर में एक लड़की सीमा रहती थी और उसकी बहन, छोटी बहन का नाम आमरा था। जिस दिन उन शादी वाले घरों में तेल मेहंदी की रस्म थी, वो जो सीमा थी उसकी छोटी बहन आमरा को बहुत सा बुखार हो गया। अब उनकी बरादरी की शादी थी, उनके वालिदैन ने वहाँ पर जाना था। वो 2 बहनें ही थीं बस और उनके वालिदैन थे। उनके वालिदैन ने ये कहा कि हम लोग शादी में जा रहे हैं, तुम अपनी बहन के पास ही रहो, क्योंकि शादी में उनका जाना ज़रूरी था, उनकी बरादरी की शादी थी। और ये भी कहा कि जब तक हम वापस ना आए दरवाज़ा मत खोलना। अब वो जो शादी वाले घर थे उनके घर से कुछ दूर थे। पूरा गांव जो था वो पूरा गांव उस शादी में शरीक होने गया हुआ था। पूरे गांव में खामोशी और सन्नाटा था। तकरीबन सब घर खाली थे क्योंकि सब शादी वाले घर पर ही इकट्ठे हुए थे। जो आमरा थी उसको बहुत सख्त बुखार था। सीमा अपनी बहन के पास काफ़ी देर रही। जब तकरीबन रात हो गई तो आमरा सो गई तो सीमा उठकर टीवी देखने लग गई। गर्मियों की रातें थीं और जो शादी वाले घर में जो गाने बजाने की सारी आवाज़ें थी वो दूर दूर तक गूंज रही थी। एकदम से सीमा को इस तरह से महसूस हुआ जिस तरह से उनके सहन में जो दीवार है, उनके जो घर की मेन दीवार है, वहाँ पर सूखी लकड़ियाँ और ये झाड़ियाँ वगैरह होती हैं। अक्सर गांव के घरों में लोग रखते भी हैं जलाने के लिए, और कुछ झाड़ियाँ वगैरह भी थी। वहाँ पर जिस तरह से कोई चल फिर रहा है, उससे बड़ा तज्जुब हुआ कि घर में तो कोई भी नहीं है, अम्मी अब्बू शादी पर गए हैं, फिर ये बाहर कौन चल फिर रहा है। उसकी बहन भी सोई हुई थी। एकदम से वो कमरे से बाहर निकलकर सहन में देखने लगी तो वहाँ पर कोई भी नहीं था। वो फिर वापस कमरे में आकर टीवी देखने लग गई। अब फिर थोड़ी देर गुजरी, तकरीबन 10-15 मिनट गुजरे। वो चलने की आवाज़ के साथ साथ बोलने की आवाज़ भी आने लग गई। अब वो बड़ी हैरान हुई कि अभी थोड़ी देर पहले किसी के चलने की आवाज़ आ रही थी और अब बाकायदा साथ किसी के बात करने की भी आवाज़ आ रही है। वो फिर आहिस्ता से उठी और दरवाजे के बिल्कुल पास खड़ी होकर बाहर देखने लगी। जो ही उसने बाहर देखा तो वो क्या देखती है कि उन्हीं झाड़ियों और सूखी लकड़ियों के दरमियान जिस तरह से कोई शख्स खड़ा है। उसका काले रंग का वजूद था, उसकी सुर्ख आंखें थी बहुत बड़ी बड़ी, वो चमक रही थी। बड़े भयानक अंदाज में वो कुछ बोल रहा था और उस लड़की की तरफ देख रहा था, सीमा की तरफ। सीमा बहुत ज़्यादा डर गई, फौरन से अपने कमरे में वापस आई, दरवाज़ा बंद कर लिया और अपनी बहन के पास चली गई और वो भी दरवाज़ा बंद कर लिया। काफ़ी देर वो बाहर चलता फिरता रहा। वो जो कोई भी उनके घर में वो थी मखलूक, वो चलती फिरती रही और आवाज़ें निकालती रही। उसने आयतल कुर्सी पढ़ी, अपने ऊपर भी फूकी, अपनी बहन पर भी फूकी। काफ़ी देर वो पढ़ती रही और डरती रही। अब वो घर से बाहर भी अकेली नहीं जा सकती थी।
تقریباً جس ٹائم فجر کی اذان ہونے کا ٹائم ہوا، اس کے والدین گھر واپس آئے شادی سے. جو ہی والدین کی آواز سنی، وہ جو اس سے پہلے کسی کے باہر چلنے پھرنے اور بولنے کی آوازیں تھیں وہ آنا بند ہو گئی. جو ہی اس کے والدین گھر آئے، اس نے اپنے والدین کو ساری بات بتائی. والدین بہت زیادہ حیران ہوئے، انہوں نے گھر کا ایک ایک کونا چھان مارا، کہیں انہیں کوئی بھی نہیں ملا. وہ بہت زیادہ پریشان ہوئے کہ ایک دم سے یہ کیسے ہو گیا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کبھی بھی انہوں نے اپنی بچیوں کو گھر میں اکیلا نہیں چھوڑا. وہ اتنی زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی کہ اپنی آنکھوں سے اس نے ایک ایسی مخلوق کو اکیلے اپنے گھر میں دیکھ لیا تھا. یہ ہم لوگوں کے ایک ریلیٹیوز تھے جن کی زندگی کی کہانی تھی. بہت شکریہ وقاص احمد آپ کا. لسنر، اکثر جو رات کے ٹائم جب انسان اکیلا ہوتا ہے، کسی بھی جگہ پر انسان اکیلا ہوتا ہے، تو اگر اس کے آس پاس یا کسی جگہ پر آسیب ہوں، جنات ہوں، تو وہ اس انسان کو اپنا آپ ضرور ظاہر کرتے ہیں. کبھی بھی گھر میں اس طرح سے رات کے ٹائم اکیلے نہیں رہنا چاہیے. کوشش کرنی چاہیے آپ کے پاس آپ کے پیرنٹس میں سے یا بڑوں میں سے کوئی آپ کے پاس ہو. اور جب بھی آپ گھر میں اکیلے ہوں، باوضو ہونا چاہیے، آیت الکرسی کا ورد کرنا چاہیے. آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر، اپنے گھر کے اوپر پھونک لینی چاہیے اور درود پاک پڑھنا چاہیے. اور سب سے بڑی بات، اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ایسے جنات کے اس طرح سے ظاہر ہونا، اس طرح سے ان کا اپنا آپ دکھانے سے ہمیں محفوظ رکھے. کیونکہ جب جنات کسی انسان کے سامنے آتے ہیں تو انسان برداشت نہیں کر سکتا. اسی لیے ہمیشہ اللہ سے اپنے بچاؤ کی دعا کیا کریں. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانیاں کیسی لگیں؟ آپ لوگ بھی اپنی زندگی کی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinwik57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ہوسٹ نوشین کو دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہباں.